وعز وفريم بسم الله اللهم كل وليك الحجة صلواتك عليهم وعلى يا رب محمد وآل محمد واجعل الفرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد دفعہ لام پڑھ کے تین دفعہ کل پڑھ کے میرے والد محترم سید احمد حسین شراز صاحب اور اس وسطی سے جتنے ہی مومنوں نات دنیا تر گئے سارے واسطے مشترکہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات و سلام ایسی صلوات پر آل محمد رضی اللہ عنہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری عقد امام یا علی ولی بولا حیدری عزت سادات صلوات عمل کرتا ہوں ہر روز میں ایک نیک عمل کرتا ہوں سیداد کو جھک کر سلام کرتا ہوں کہیں بھی علم پا غازی کا نظر آئے اس گھر کو بھی جھک کر سلام کرتا ہوں نعرہ حیدری دعا ہے وطن والے تھوڑی ڈیوٹیاں قبول ہوں اور اس وسطی نو آباد رکھے اتنے امینات اس بارگاہ حسین چاہے بیٹھے ہو اسے ذکر دا صدقہ خالق توڑی دعاں قبول کوئی ازادار ماتمی امام حسین علیہ السلام دا خالی نہ جائے جڑے بیمار ہیں مولا صحت ہے بے اولاد ہیں مولا زندگی علیہ پتر عطا اتنے مومنہ نے میرے ذمہ دعا اللہ مولا ہر ازادار دعا قبول گھاڑی ملس ہے مانی دیسیت نال سوزی نال کوئی نہیں میں یہ دعا ہی مانی میرے شریف ساری مجلس فی صادق شراج صاحب مکمل پڑھ سکتے میں تاکہ بس چلو آیا تو بس سلامی ہو گئی لیکن لسٹ سے نا درد ہو گئے ایک سلوات پڑھو کوئی محبت نہ تم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات مہربانی کرو کوئی میں باہر دا بندہ تو نہیں صلوات و سلام علی محمد پہ پڑھنی تو ظاہر کرو والعاقبۃ للمتقین
والجنة للمغا أدين الصلاوات والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين محمد میں ٹکا چاہتا تو سلوات کون وہ چنگی پہ پڑھ دیں اچھی آواز نال سا آیا ایک وارث او مرد نہیں